बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सायरा है। मेरी उम्र 14 बरस थी जब सारे जहान की रंगीनियाँ आंचल में समेटने को जी चाहता है। उन्हीं दिनों अम्मी अब्बू को अचानक ख्याल आ गया कि सायरा बड़ी हो गई है, अब इसे 7 पर्दों में रखने की ज़रूरत है। ये इन्हें इदराक ना था कि 7 पर्दे चादर के हों या ईंटों की 4 दीवारी के। ये रुकावटें ख्वाबों और ख्यालों के पार नहीं काट सकती, इसलिए उन्होंने मेरे कदमों पर दहलीज को पार करने की पाबंदी आयद कर दी। अब मैं थी और तपती हुई लंबी दोपहरें। एक रोज़ जबकि मोहल्ले में सन्नाटा पड़ा था, सड़कें गलियां सुनसान थी और मेरी माँ का खाना खाकर गहरी नींद के मज़े ले रही थी, मैंने चुपके से कुंडी खोली और घर से निकल गई। फजा पर तोलकर उड़ान भरने के आजू में दहलीज तो पार कर ली, मगर ये ना सोचा कि घर की 4 दीवारी से निकल कर जाऊंगी कहाँ। मोहल्ले में माँ ने किसी से दोस्ती रखने नहीं दी थी। ले दे के एक महीन थी जिसकी वालदा अम्मा की दूर की कज़न होती थी। वो कभी कभार आ जाती तो मेरी ईद हो जाती। इन दिनों महीन मामू के घर गई हुई थी। अब मैं सारे महल्ले की गलियों के दरवाजे से झांकती फिर रही थी। धूप तेज थी, सूरज की रोशनी मेरे सुनहरी माइल आंखों को चकाचौंध कर दिया। घर टमाटर की तरह टमटमाने लगे। सोचा न था कि बचपन से चोरी घर निकली मम्मा जाग जाएंगी तो किस कदर वाह वेला करेंगी। सामने ही नबीला का घर था, सोचा क्यों ना इसका दर खटखटाऊं। ये मेरी इन दिनों की क्लास फेलो थी जब हम प्राइमरी में पढ़ा करते थे। इनका गेट नीम खुला था। मैंने गेट को जरा सा धकेला, अंदर झांका, लॉन खाली पड़ा हुआ था, वहां कोई भी ना था। दबे कदमों लॉन अबूर किया, अंदर चलेगी। बरामदे में भी सन्नाटा था। कमरे की जाली से चेक कर कर देखने लगी। जानती थी कि आंटी घर ना होंगी, वो जॉब करती हैं, सुबह जाती हैं शाम को लौटती हैं, लेकिन नबीला घर में होती थी। मैट्रिक के बाद उसने पढ़ाई छोड़ दी थी। अभी नबीला को आवाज़ देने ही वाली थी कि ऊपर की मंजिल से कुछ गिरने की आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई कॉपी या किताब फर्श पर गिरी हो। गया कि शान ऊपर ही है। जानती थी कि नबीला का भाई शान जो कि मेडिकल का तालिब इल्म था, उसका कमरा बलाई मंजिल पर था। जब सारे घर में देख लिया कोई मौजूद नहीं था, सोचा शायद नबीला भी ऊपर होगी। ये सोचकर सीढ़ियाँ चढ़ती बलाई मंजिल पर पहुंच गई। कमरे का दरवाज़ा खुला था। शान को पढ़ने में महर पाया। इसकी पुश्त दरवाजे की तरफ थी। बचपन में हम साथ खेला करते थे, स्कूल इकट्ठे जाया करते थे, एक दूसरे के लिए अजनबी नहीं थे। लेकिन अम्मा ने जब पर्दे में बिठा दिया तब से शान से कोई मुलाकात नहीं हुई। वो हमारे घर अब भी नहीं आता। शान अकेला घर पर था, सो आ गई। नबीला के बारे में पूछा, कहाँ गई है, कब आएगी। मैंने होले से पुकारा, शान क्या घर में कोई नहीं? मैं हूं ना, उसने चौंक कर जवाब दिया। हाँ तुम तो हो भाई, लेकिन नबीला का पूछ रही हूँ। वो अम्मी के साथ नानी के घर गई हैं, मामू ने दावत की है, रात को आएंगे वो लोग। तुम क्यों नहीं गए? अरे भाई मुझे पढ़ना था, कल मेरा टेस्ट है। वो फिर किताब में मसरूफ हो गया। तभी मैंने आज खुद कुर्सी पर बैठ गई। थोड़ी देर खामोश रही। शान ने पुकारा, क्या है? उसने अपनी कॉपी पर तवज्जो मरकूज रखा। क्या कर रहे हो भाई? देख नहीं रही मैं पढ़ रहा हूँ। ठीक है तुम पढ़ो, लेकिन मैं तो बोर हो रही हूँ। तो मैं क्या करूँ? तुम भी कोई किताब उठाकर पढ़ने लगो। उसने एक मैगजीन मेरी तरफ उछाल दिया। मैं यहाँ पढ़ने नहीं आई, ये पढ़ना तुम ही को मुबारक हो। तो क्या करने आई हो? नबीला से बातें करने आई हूँ। घर में तो बोर हो रही थी, नबीला नहीं है, तो अब तुम यहाँ बैठ कर क्या करोगी? तुम्हें 2 मिनट बात कर लो शान। घर आए मेहमान को इतनी तो लिफ्ट देते हैं ना। मेरे पास फालतू वक्त नहीं है सायरा, मेरा कल पर्चा है। अब तुम चलो, नबीला जब आएगी तब आना। मुझे बहुत बुरा लगा कि क्या कोई इंसान ऐसा रूखा भी हो सकता है। मैंने शान को किताब में इस कदर गुम देखा तो गुस्सा आने लगा, बल्कि मेरी शरारत करने को जी चाहा। शान भाई मेरा दिल चाह रहा है कि आपको पढ़ने ना दूं। ये कहकर मेज़ पर पड़े उसके नोट्स के सफ़ात हवा में उछाल दिए। जब वो नोट्स के सफ़ात की तरफ लपका तो मैंने इसके हाथ से किताब पचक ली। अचानक हमले पर बुखला गया। उसे मुझसे ऐसी तवक्को हरगिज न थी। वो यूं दिखाई दे रहा था कि मैं किसी तरह जल्द अज जल्द वहां से चली जाऊं। अरे अरे बेवकूफ़ लड़की, ये क्या कर दिया? वो बिखरे हुए नोट्स फर्श से उठाने लगा। मैं इसकी बुखलाहट से महफूज हो रही थी। अभी तुम्हें ठीक करता हूँ। सफ़ात इकट्ठे करते गोया कि वो झूठ मूठ की धमकी दे रहा था। उसकी धमकी मुझ पर कोई असर ना कर रही थी। चाय पियोगी? हाँ क्यों नहीं, मगर चाय बनाएगा कौन? मैं बनाऊंगा। अरे भाई तुम नहीं जानती कितनी अच्छी चाय बनाता हूँ मैं। वैसे अच्छा हुआ कि तुम आ गई, इस वक्त मेरा दिल चाय पीने को चाह रहा था।
तुम बैठो यहाँ, मैं अभी बना कर लाता हूँ। मैं तो इत्मीनान से कुर्सी पर बैठ गई और वो किचन में चाय बनाने को चला गया। लेकिन शातर ने अपने कमरे से निकलते हुए बाहर के कमरे की कुंडी लगा दी। किताब और नोट्स वो हाथ में पकड़े था। कमरे में कैद करके वो दूसरे कमरे में जा बैठा और पढ़ाई में महव हो गया। जाहिर है कि मेडिकल की तालीम कोई मजाक तो नहीं होती ना, इसका तो एक एक लम्हा कीमती होता है। और मैं 14 बरस की लावाली बेवकूफ़ लड़की हर बात को हंसी मजाक समझती थी। थोड़ी देर खामोशी से इंतजार करती रही कि अब आकर दरवाज़ा खोलेगा, इसलिए बंद कर गया कि इसके पीछे किचन में आकर उसे परेशान न करूं। लेकिन 20 मिनट से ज़्यादा वक्त गुजर गया और वो ना आया। अब तो मेरा सर चकराने लगा। उसने मेरे साथ हाथ किया। क्योंकि मैंने उसके नोट्स हवा में उड़ाए थे, उसने बदला ले लिया। मैं दरवाज़ा पीटना शुरू किया तो बाहर से जवाब दिया, दरवाज़ा मत पीटो, मैं खोलने का नहीं हूँ। जब तक मम्मा और नबीला घर वापस नहीं आ जाती तुम यूं ही कमरे में बंद होगी। मैं रोहानसी सी हो गई थी। लेकिन दोष उसको देते हैं, ये तो मेरा अपना किया धरा था। अब शोर मचाने से तो सारे मोहल्ले में बदनामी हो जाती। खामोश होकर बैठ गई कि कुछ देर बाद आप भी आज़ाद कर देगा। ताहम अम्मी के जाग जाने का डर तो था ही। जाग गई तो मुझे घर ना पाया तो क्या होगा? मोहल्ले में क्या मुझे ढूंढते फिरेंगे? वही हुआ जिसका डर था। 2 घंटे आराम फरमा के भला आखिर उनकी आंख खुली और मुझे आवाज़ें दी, सायरा ज़रा चाय तो बना दो, बदन में दर्द हो रहा है। उठा नहीं जा रहा। दोपहर के खाने के बाद 2 घंटे का कलूला लेना यूं ही अम्मा का रोज़ का मामूल था। मगर आज वाकई उनकी तबीयत नासाज थी। हल्का हल्का बुखार हो गया था। बार बार मुझे आवाज़ें दे रही थी। वहाँ होती तो जवाब देती ना, मैं कैद थी। भला आखिर अम्मी को उठना ही पड़ा। आवाज़ें देती, छत पर गई, सारा घर छान मारा। जब कहीं ना मिली तो उनके पैरों तले से ज़मीन निकल गई। हवास जाते रहे। सर पर बुर्का डालकर घर से निकली और मोहल्ले के हर मकीन का दरवाज़ा खटखटाने लगी, सिवाय नबीला के घर के। अंदर तमाम मोहल्ले को खबर होगी कि सायरा घर से गायब है, शायद किसी आवारा लौंडे के साथ भाग गई है। सबसे पहला जुमला यही था जो मोहल्ले भर में गर्दिश करने लगा। शान मुझे अपने कमरे में बंद करके पढ़ने बैठा ही था कि उसे किसी दोस्त ने कॉल करके बुला लिया कि यार जल्दी से आ जाओ, बस 2 मिनट के लिए। कल का जो पर्चा आने वाला है इसके गेस्ट प्रोफेसर साहब के मुझे मिले हैं, आकर ले जाओ। ये सुनते ही उसे तो याद ही न रहा कि सायरा को सजा के तौर पर कमरे में बंद करके रख दिया था उसने। शान का ख्याल था कि 10 मिनट बाद दरवाज़ा खोल दूंगा तो ये अपने घर चली जाएगी। दोस्त की कॉल सुनी, फौरन नीचे पहुंचा और गैस पेपर लेने को रवाना हो गया। जाते हुए बरूनी दरवाजे को भी बंद कर गया। गेट पर ताला लगा हुआ था और वह जानता था कि वालदा के पास इसकी चाबी है। जो वो ऐसे बाहर जाता और घर वाले बाहर होते, वो चाबी से खुद ही गेट खोल लेते थे। और जब अब्बू और भैया घर आए, उन्हें पता चला कि मैं घर से गायब हूँ तो परेशानी के आलम में ढूंढने निकले। इस वक्त रात के 8 बजे थे। शान मुझे भूल कर अपने दोस्त के बैठक में इम्तिहान की तैयारी करने लगा। वालिद और भाई अगली गली में खड़े सोच रहे थे कि क्या करें, किधर जाएं। कभी उन्होंने देखा कि उनकी साहबजादी आंटी सोबिया यानी कि माहीन की माँ की घर की तरफ से आ रही है। मुझे देखकर इनकी तो जान में जान आ गई और वो मकान के अंदर चले गए। लेकिन जो ही मैंने घर के अंदर कदम रखा, वालदा चलाने लगी, कहाँ रह गई थी? अम्मी आंटी सोबिया के घर गई थी। अरे मुझे बता दिया होता कि उनके यहाँ जा रही हूँ, हम इस कदर परेशान तो ना होते। और दोपहर से अब तक इनके घर घुसे रहने की क्या ज़रूरत थी? तुम्हारे अब्बू ने इनका गेट बचाया था मगर वो बंद था, किसी ने ना खोला, तो फिर तुम कैसे वहाँ थी? आंटी सोबिया के जाने के बाद उन्होंने पूछा। अम्मी मैं इनके घर लॉक हो गई थी। शान के कमरे में ऊपर की मंजिल पर लॉक हो गई थी। अम्मी परेशान होते हुए पूछने लगी, लॉक हो गई थी? ये क्या कह रही हो? मैंने इन्हें बताया कि शान ने बंद कर दिया था और मुझे बंद करके वो घर से निकल गया था। आंटी सोबिया के जाने के बाद मैंने तमाम तफसील से बता दिया, क्योंकि मैं झूठ नहीं बोल सकती थी। झूठ बोलने में और कोई बड़ी मुसीबत खड़ी हो सकती थी। सो मैंने सच का ही सहारा लिया और सारी बात उनको बता दी।
امی کہنے لگی، جب ہم نے منع کیا ہوا ہے کہ گھر سے قدم باہر مت نکالو اور اس پڑوس میں نہ جایا کرو، تم کیوں گئی؟ اور وہ بھی جب میں سو رہی تھی، بغیر مجھے بتائے۔ اماں، میں تو نبیلہ سے ملنے گئی تھی اور مجھے کیا خبر تھی کہ نبیلہ اور انٹی گھر نہیں ہوں گی؟ شان نے تمہیں کیوں لاک کیا اپنے کمرے میں؟ اس کا کیا مقصد ہے؟ اور وہ بھی پورے 6 گھنٹے تک؟ ضروری ہوگا تیرا کوئی اس کے ساتھ غلط قسم کا معاملہ تو نہیں تھا؟ اور مجھے پوچھنے لگی۔ ہماری ملازمہ جو شام کو چھٹی کر جاتی تھی اس وقت موجود تھی، کیونکہ میری گمشدگی کی وجہ سے گھر والے سب پریشان تھے۔ کبھی وہ اس وقت گھر چلی جاتی، اب تک جو نہیں گئی تھی۔ ماسی نذیرہ نے جو یہ سنا کہ مجھے شان نے اپنے کمرے میں 6 گھنٹے بند رکھا تو اپنے دانتوں میں انگلیاں دبا کر رہ گئی اور حیرت سے ٹکر ٹکر مجھے دیکھتی رہی۔ اب تم یہاں کیا مجھے گھور رہی ہو؟ میں نے ماسی نذیرہ پہ غصہ نکالا۔ رات ہوگی، ابھی تک یہاں ہوں، چلو اپنے گھر جاؤ۔ ماسی نذیرہ کانوں کو ہاتھ لگاتے ہی چلی گئی، لیکن کمزاد کی زبان اس کے قابو میں نہ رہ سکی اور اگلے روز اس کے ذریعے سارے محلے کو خبر ہو گئی کہ آغا صاحب کی صاحبزادی سائرہ پورے 6 گھنٹے پڑوسی کے بیٹے شان کے کمرے میں بند رہی، جبکہ اس کی ماں باپ بیٹی کی گمشدگی کی اطلاع کرانے تھانے جا رہے تھے۔ وہ تو خدا کا شکر ہے کہ شان کی ماں نے میکے سے آ کر لڑکی کو آزاد کیا اور گھر پہنچایا، ورنہ نہ جانے کیا گل کھلانے والا تھا۔ ماسی نذیرہ تو ہر گھر جاتی تھی۔ اس بی جمالوں کی لگائی آگ نے میرے اور میرے والدین کے لیے گویا جہنم کا دروازہ کھول دیا۔ اب محلے کی عورتیں بار بار پوچھنے آ رہی تھیں، لڑکی کیسی ہے؟ کیوں شان نے اسے بند کیا اور اسے کیسے لوٹایا؟ اور ساتھ میں یہ بھی کہ اس بچے کے میڈیکل ٹیسٹ کرواؤ، اس کے ساتھ کیا معاملہ پیش آیا، وغیرہ وغیرہ۔ یہ باتیں سن کر امی ابو بے حد پریشان ہو گئی۔ وہ ہر ایک کو جواب دے دے کر اور وضاحت دے دے کر تھک گئے تھے۔ میں بھی چور بنی گھر میں ایک طرف پڑی ہوئی تھی۔ امی کا کہنا مانتی نہ جاتی تو اس بدنامی سے تو بچی ہوتی۔ اب ہم تو اسے ایک چھوٹی بات سمجھ رہے تھے، مگر زمانے کے لیے کوئی چھوٹی بات نہیں تھی۔ جہاں پر کا کوا اور بات کا بتنگڑ بنا کر لوگ خوش ہوتے ہیں، لیکن ادھر تو رائے کا پہاڑ بنانے کے بعد بھی باتیں بنانے والوں کی تشریح نہ ہو پا رہی تھی۔ انسان اپنی خطائیں بھلا دیتا ہے، لیکن زمانہ ان غلطیوں کو نہیں بھلاتا، بلکہ عورت کی بھول کو تو معافی ہی نہیں ملتی۔ میرے ساتھ بھی ایسا ہی سلوک زمانے نے کیا۔ نبیلہ کیا ماں کا تبادلہ ہو گیا، یہ لوگ دوسرے شہر چلے گئے، لیکن جو داغ بچپنے کی بھول تھا وہ ہمیشہ کے لیے میری تقدیر کا جمر بن گیا۔ ایک مرتبہ میں محلے میں امی کے ہمراہ کسی شادی میں گئی، 2 عورتیں مجھے دیکھ دیکھ کر سرگوشیاں کرنے لگی۔ اس کے بعد وہ خسر پھسر کرنے لگی، ارے یہ وہی سائرہ ہے نا جس کو صوبیہ کے بیٹے نے 6 گھنٹے تک اپنے کمرے میں بند رکھا تھا۔ ہر طرف سے ایسی ہی نظروں کے تیر چلتے ہوئے مجھے محسوس ہو رہے تھے، تو وہاں بیٹھنا میرے لیے دوبر ہو گیا۔ میں نے اماں سے کہا، اماں اب گھر چلو، میرے پیٹ میں شدید درد ہو رہا ہے۔ کھانا کھاؤں گی تو پھر ہی چلیں گی نا؟ میرے بار بار مجبور کرنے پر بالآخر اماں بغیر شادی کا کھانا کھائے گھر آ گئی۔ عورتوں کی باتیں انہوں نے بھی سنی تھی، لہٰذا بہت افسردہ تھی۔ کہنے لگی، دیکھ لیا خود سری کا انجام؟ 4 برس بیت چکے تھے اور لوگ ابھی تک اس بات کو نہیں بھولے۔ کمرے میں بند رہنے کے انہوں نے کیا کیا اور کیسے کیسے مطلب بنا لیے ہیں۔ ہم تو کسی جگہ جانے اور منہ دکھانے کے قابل بھی نہیں رہے۔ والد صاحب کی زندگی کم تھی۔ ایک روز وہ بازار سے سودا سلف لینے گئے اور وہیں دکان پر ہارٹ اٹیک سے اللہ کو پیارے ہو گئے۔ رو دو کر صبر کر کے بیٹھ گئے۔ زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، کوئی آگے اور کوئی پیچھے، موت کا ذائقہ تو ہر ذے روح کو چکھنا ہی ہے۔ والد کی وفات کے بعد اماں کو میری شادی کی فکر ستانے لگی۔ میں ان کی واحد بیٹی تھی، ان کو بھی زندگی کا بھروسہ محسوس نہ ہوا۔ خالہ جان میری ایک جگہ پہ منگنی کر آئیں، لیکن جب محلے والوں میں سے کسی نے یہ بتایا کہ یہ وہی لڑکی ہے جس کو پڑوسی لڑکے نے اپنے کمرے میں 6 گھنٹے بند رکھا تھا کیونکہ ان دونوں کا آپس میں کوئی نہ کوئی چکر تھا، تو وہ لوگ یہ بات سن کر بدظن ہو گئے اور میری منگنی ٹوٹ گئی۔ ہم نے وہ گھر فروخت کر دیا اور خالہ جان جو کہ مجھے اور امی کو اپنے گھر لے آئی تھیں، انہوں نے یہ محسوس کر لیا تھا
کہ اس محلے میں رہ کے میرا رشتہ ہونا نامحال ہے۔ والدہ نے خالہ کے اصرار پر مجھے نرسنگ ٹریننگ سینٹر میں داخلہ کروا دیا، کیونکہ خود خالہ بھی ہسپتال میں ملازمت کرتی تھی۔ میری خالہ کی اولاد نہیں تھی، جوانی میں بیوہ ہو گئی تھی، تبھی سے ملازمت کر رہی تھی۔ میں بھی نرسنگ ٹریننگ کے آخری سال میں تھی کہ والدہ بھی رضائے الہی سے وفات پا گئی۔ اب خالہ بشرا کے سوا میرا اس دنیا میں کوئی نہیں تھا۔ انہی کے پاس رہتی رہی، انہی کے سہارے زندگی کے دن گزارنے لگی۔ خالہ ریٹائر ہوئی تو مجھے ان کی جگہ ملازمت مل گئی اور میں ہسپتال میں بطور نرس کام کرنے لگی۔ ایک بار کینسر وارڈ میں میری ڈیوٹی لگی تو مریضوں کی تکلیف پر اکثر افسردہ ہو جایا کرتی۔ ان مریضوں کے دل و جان سے خدمت کرتی، کیونکہ کینسر ایسا مرض تھا کہ انسان کو قبل از وقت مرنے کا اشارہ مل جاتا۔ اکثر مریض با حوصلہ اور موذی مرض سے لڑتے اور کچھ ایسے بھی ہوتے کہ حوصلہ ہار جاتے تو افسردہ رہ کر موت کا انتظار کرنے لگتے۔ ایک دن ایک انتہائی خوبصورت نوجوان کینسر وارڈ میں لایا گیا۔ اس کی زندگی کے دن بھی گنے جا چکے تھے۔ مجھے عادل کو دیکھ کے بہت دکھ ہوا۔ ایسی بھرپور جوانی، اس قدر خوبصورت شخص، اور کیسی موذی مرض تھا۔ مریض کی خدمت کرنا اور اس کی دلجوئی اور ہمدردی سے پیش آنا، میں دل سے اور خلوص دل کے ساتھ عادل کی خدمت کرتی، وقت پر دعا دیتی اور اچھی طرح دیکھ بھال کرتی۔ جب میں اس کے روم میں جاتی وہ میرا منتظر ہوتا، مجھے دیکھتی اس کی نگاہوں میں جینے کی آرزو جاگنے لگتی، اس کی آنکھیں کسی نئی امید سے چمک اٹھتی۔ شاید کہ وہ مجھ سے محبت کرنے لگا تھا، لیکن اظہار نہیں کرتا تھا، کیونکہ اب اظہار بیکار تھا۔ موت لمحہ بلمحہ اس کے قریب آتی جا رہی تھی۔ کافی دنوں تک تو اس نے مجھ سے اپنی ذاتی حالات کے بارے میں کچھ نہ بتایا، لیکن ایک روز جب کہ وہ کچھ افسردہ اور فکر مند نظر آ رہا تھا، اس نے کہا کہ اس کی بیوی سے چھوڑ کر جا چکی ہے۔ اس کا ایک چھوٹا سا بیٹا ہے جو نوکرانی کے زیر نگرانی پرورش پا رہا ہے۔ مجھے اپنی فکر نہیں ہے سائرہ، لیکن اپنے بیٹے سلیم کی بہت فکر ہے۔ میرے بعد اس کی پرورش کون صحیح طریقے سے کرے گا، بس یہی سوچ سوچ کر پریشان رہتا ہوں۔ موت تو ایک اٹل حقیقت ہے، جانتا ہوں کہ میری بیماری کی آخری سٹیج ہے، لیکن میرے بعد سلیم تو اس بے رحم زمانے کے رحم و کرم پر رہ جائے گا۔ اس نے ایک ٹھنڈی آنکھ کھینچی، مجھے لگا جیسے وہ مجھ سے درخواست کر رہا ہے کہ اس کے بعد اس کے بچے کی ماں بن جاؤں۔ کبھی میں نے عادل سے درخواست کی کہ اب یہ بچہ مجھے دے دیجیے، میں اس کی پرورش کرنا چاہتی ہوں۔ وہ پہلے تو رضامند نہ ہوا، کیونکہ میرے بارے میں شاید کہ وہ نہیں جانتا تھا، لیکن میرے حسن سلوک نے اس کا دل جیت لیا، اور یہی چیز اسے مجھ پر بھروسہ کرنے پہ مائل کر رہی تھی۔ اس نے کہا میں اپنا بچہ آپ کے سپرد کرتا ہوں، لیکن ایک خیال پریشان کرتا ہے کہ آپ شادی شدہ نہیں ہیں۔ جب آپ نے شادی کر لی تو بعد کے حالات میں کیا آپ میرے بچے کو اسی طرح پال سکیں گی جیسے کہ آج کے حالات میں؟ یقیناً حالات بدل جائیں گے تو آپ کی توجہ بھی بڑھ جائے گی۔ میں نے عادل سے وعدہ کیا کہ میں شادی نہیں کروں گی اور اپنا سب کچھ اس بچے کو ہی سمجھوں گی۔ عمر بھر اس کا ایسے خیال رکھوں گی جیسے ایک ماں اپنے بچے کا خیال رکھتی ہے۔ عادل نے اپنی زندگی میں ہی اپنے 2 سالہ بچے کو مجھے سونپ دیا، کیونکہ اب وہ زندگی کی آس ختم کر چکا تھا۔ خالہ مجھ سے زیادہ سلیم کا خیال رکھنے لگی، وہ گھر پر ٹائز زندگی گزاریں گی، کوئی مصروفیت نہ تھی۔ انہوں نے سلیم کو ہی اپنا بنا لیا اور اسے دل لگا لیا۔ جب میں ڈیوٹی پر آتی مجھ سے لے کر اس کو نہلا دلا کر صاف کپڑے پہناتی اور بہت خیال رکھتی۔ کچھ ہی دنوں بعد عادل کا انتقال ہو گیا، مجھے بہت دکھ ہوا۔ میں اسے روز دعا دیتی، اس کی پٹی کرتی اور اکثر بیٹھا اس سے باتیں کرتی رہتی، ہنس ہنس کے جواب دیتی۔ حوصلہ تسلیاں جو میں اس کو دیتی وہ اس کے لیے مرہم کا کام کرتی۔ وہ بہت معصوم سا انسان تھا، اس کی ہر بات کا جواب محبت سے دیتی۔ بالآخر اس کی زندگی کے دن پورے ہو گئے اور وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔ سلیم کی صورت میں مجھے اپنی سب سے قیمتی چیز سونپ گیا۔ اس کی وفات پر میں بہت روئی، لگتا تھا جیسے آج بیوہ ہو گئی ہوں۔ حالانکہ میرا اس کے ساتھ کوئی رشتہ نہ تھا، محبت کا بھی نہیں، نکاح کا بھی نہیں، لیکن آج پتہ چلا کہ انسانیت کا رشتہ تو سب رشتوں سے بڑھ کر ہے اور افضل ہوتا ہے۔ میں نے سلیم کی پرورش میں کوئی کسر نہ چھوڑی، بلکہ ایسے اس کی پرورش کی جیسے کوئی اپنی اولاد کی کرتا ہے۔ میں نے آج تک کسی کو کبھی پسند نہیں کیا اور نہ کسی سے شادی کی خواہش کی، بس ہر دم سلیم کی خواہش پوری کرنے میں لگی رہتی۔ میری زندگی کا دوسرا مقصد مریضوں کی خدمت کرنا ہے، اسی میں مجھے سکون ملتا ہے۔ محبت تو کبھی کسی مرد سے نہ کی، عادل سے بھی جھوٹی محبت کا ڈونگ رچا رہی تھی، کیونکہ
اس کی دلجوئی مقصود تھی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ ایک ایسے انسان کا دل ٹوٹ جائے جو موت سے بہت قریب ہے، لیکن وہ محبت جھوٹی نہیں تھی، سچی تھی۔ اس حقیقت کا ادراک اس کے بعد ہوا، کیونکہ اس کا لخت جگر آج بھی میرے پاس ہے، اور اس کے والد کی دل کی محبت اور یاد سے میرا دل آج بھی آباد ہے۔ میں چاہوں تو آج بھی شادی کر سکتی ہوں، لیکن مجھے گھر بسانے کی چاہ اب نہیں رہی۔ سلیم کی دیکھ بھال کرتی ہوں تو میری ممتا کی پیاس بجھ جاتی ہے۔ مجھے اس کے ساتھ ایسی ہے محبت ہے جیسے کسی ماں کو اپنی اولاد کے ساتھ ہو سکتی ہے۔ وہ بھی مجھے ماں سمجھتا ہے اور ایک بیٹے کی طرح میرا احترام کرتا ہے۔